السلام علیکم ناظرین، اللہ آپ کو آسانیاں کرے، خوش رکھے، اللہ آپ کو صحت دے، سلامت رکھے۔ دیکھیں بھائی جان، جو شاہ صاحب نے اگلا موضوع پڑھا ہے، لکھا ہے، بتایا ہے مجھے کہ ہچکی کے بارے میں بھی آپ بتا دیں، ہچکی کے بارے میں آپ بتا دیں۔ تو دیکھیں ہچکی جو ہے، ہچکی ہوتی ہے اس جگہ، یعنی بندہ ہک کرتا ہے نا جو، تو وہ کیا ہے، ایک دفاعی عمل ہے کہ بندہ اس طرح کھینچ کے اپنے جو ہے اس کا فم معدہ اس کو سکیڑنے کی کوشش کرتا ہے، فم معدہ کھل جاتا ہے۔ خشکی اور سردی کے سبب جو معدہ کا ہے نا جی، ایسے کچھ چیز اندر جاتی ہے تو معدے کا منہ بند ہو جاتا ہے، پھر ہم لیکن وہ کھلا ہی رہ جائے تو خود جسم دفاعی طور پر اس کو ہچکی لگا کے اس کو اپنی جگہ پر لے جانا چاہتا ہے۔ تو آپ بھی اس کی مدد کریں، کوئی گرم چیز، گرم تر چیز اس کو دے دیں، اس کو کالی مرچ دے دیں، آپ بریک کر کے آدھی چمچ کالی مرچ دے دیں، 1-2 چمچ گھی دیسی کے دے دیں یا کوکنگ آئل کا گھی اس کو پلا دیں نیم گرم کر کے، تو بندہ فوراً ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جوارش کمونی دینے سے بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہمارا 5 ہاضم ہے، بڑا مشہور نسخہ ہے 5 ہاضم کا، معدے کی بیماریوں میں 3 نمبر پر میں نے اس کا وہ لکھا ہے۔ ابھی پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سونڈ، نوشادر، کالی مرچ، مگاں، پپلا مول، یہاں تک ہر چیز 10 گرام لینی ہے آپ نے، اور پودینہ آپ نے لینا ہے 20 گرام، گندک آملہ سار، سونف، ریوند کھتائی اور سونف، یہ آخری 40 گرام والی چیزیں، سونف بھی 40 گرام، گندک آملہ سار بھی 40 گرام، میٹھا سوڈا بھی 40 گرام، ریوند کھتائی بھی 40 گرام۔ یہ جو 4 چیزیں ہیں 40 گرام لے لیں۔ اس کے بعد نمک سفید ڈالیں 80 گرام۔ تو یہ جو چٹکی چوسنے سے فوراً جو معدے کی ہچکی ختم ہو جاتی ہے، ویسے بھی دوبارہ نہیں ہوتی۔ آپ اگر آدھا چمچ صبح دوپہر شام دے دیں تو دوبارہ وہ حالات پیدا نہیں ہوتے، سارے عضلاتی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، دوبارہ یہ مسئلہ نہیں بنتا۔ ایک واقعہ میں بتاتا ہوں کہ باہر میں کھڑا تھا، روڈ پر گیا تو وہاں ایک ہمارے استاد ہی ہیں، وہ ان کو ہچکی لگی ہوئی تھی، تو انہوں نے بولا بھی یار بھائی میں تو ہچکی سے مر گیا۔ میں نے کہا دھوپ میں پڑے ہوئے آم نا، یہ آم ہوتے ہیں ہمارے علاقے میں دھوپ بڑی ہے، تو ذرا دھوپ میں پڑی ہوئی ریڑھی سے دھوپ کی طرف والا آم آپ نا اٹھا کے کھائیں۔ اس نے ایک آم اٹھایا اور ایسے چوسا اور مجھے بتایا کہ الحمدللہ ہچکی ختم ہو گئی، کیونکہ وہ بھی آم بھی گرم تر ہوتا ہے، تو گرم تر تھوڑا ہیٹڈ ہو، یعنی وہ ٹھنڈا نہ ہو، ٹھنڈے سے کیا فائدہ ہونا ہے، تھوڑا آم گرم ہو جائے تو گرم آم تھوڑا دھوپ میں رکھ لو یا کسی حرارت والی جگہ پر رکھ کر چوسے، فوراً ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ تو جوار شاہی دینے سے بھی ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ وہ کسی طرح آپ فم معدے کو تر کر دیں، اس کی جو خشکی ہے وہ توڑ دیں۔ وہ جوارش کمونی سے توڑیں گے تو حرارت کی وجہ سے ٹوٹ جائے گی، اگر کمونی سے توڑیں گے تو وہ شاہی سے توڑیں گے تو تری کی وجہ سے ٹوٹ جائے گی۔ ویسے ہی 4-5 دانے کالی مرچ کے چبا کے کھا لیں اور تھوڑا گرم پانی کا گھونٹ پی لیں، پھر بھی مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ ہچکی کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ نہ ہٹنے والی چیز نہیں ہے، بہت ہی آسان ہے۔ آپ تیزابی چیزیں اس کو نہ دیں۔ 2 نمبر ہماری خوراک جو ہے یہ بالکل بند کر دیں، اس کو 2 اور 3 نمبر خوراک بند کریں۔ خوراک کہاں سے لینی ہے؟ 95 نمبر ویڈیو پر دیکھیں، ہم نے پچھلے دن پرچے بھیجے ہیں، اس میں خوراکی پرچے، خوراک نمبر 2، 3 ہچکی والے کو بند کر دیں، 4 نمبر، 5 نمبر، 6 نمبر، 1 نمبر یہ خوراکیں دیں۔ کالم نمبر 2 اور کالم نمبر 3 منع کر دیں اس کو، اور ٹھیک ہوتا دیکھیں گے آپ انشاءاللہ۔ کوئی مسئلہ نہیں، معمولی مسئلے کو اتنا یعنی بڑا پریشانی بن گئی۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ شفا دے آپ کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر آپ یورپ، امریکہ، کینیڈا یا آسٹریلیا وغیرہ ممالک میں رہتے ہیں، آپ کے قرب و جوار میں کوئی ایسی مسجد یا مکتب نہیں جہاں قرآن سکھایا جاتا ہو، تو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ سکول آف قرآن آن لائن قرآن اکیڈمی یہ سہولت آپ کو گھر بیٹھے فراہم کرتی ہے۔ مردوں، عورتوں، بچوں اور بڑوں کے لیے ناظرہ قرآن پاک، حفظ قرآن، بنیادی اسلامی تعلیمات کے ساتھ ساتھ ترجمہ قرآن کی سہولت حاصل کرنے کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ہمارا فون نمبر ہے +92 321 5083 475۔ مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں۔